जीअं त मूंखे ख़ुशी बि आहे ऐं अॻिते सुठो मूंखे हार पढ़ाइण आहे कंडी पढ़ायां ऐं अॻिते जो आहे त टे ॾींहं मूं पकवान कया त ख़ुशी में हवा ताली थो हुजे آل پاکستان والی بال ٹورنامنٹ صدر ہے اے پاکستان سیریز ہے ملہ سوشن صدر ہے موتا جناب نواب شجن خان جمل خان جی اے ملہ جی تمام کے لیے تمام کے لیے رکھتے تھوڑا پیچھے پیچھے Thank you.
ഐതരാന ഉണ്ടല്ലോ പരിയ വരാ ഇതൊക്കെ തരാന ജോസനീന്റെ നാസനന്റെ വരെ എല്ലാം ജോലന്തവരാകോ ഈശ്വരാന്റെ കാലന് തേലോ സമഞ്ചാ തലോ നമ്മി തേലോൻ ബുഷരാ ഉപ്പാലാൻ ഹുലാം തുറകതൈ തേലോൻ പക്കുഷിതി തേലോൻ ശമഞ്ചാ തലോ ഓപ്പറേഷൻ കരായോ മരീസ് താലാണ് ഡാക്കുമെന്റ് ഇടാനേ
Thank you.
ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਮ ਅਸੀਂ ਦੋਸਤ ਖਾਨ ਉਮਰ ਬਾਰਾ ਦੌਰ ਦਾ ਪੈਰੋ ਜੋ ਹਾਰ ਆਏ ਕੱਢੀ ਇਹ ਵੱਡਾ ਜਾ ਜੋ ਜੋ ਇਹਨੇ ਬਿਲਨ ਦੀ ਤਾਰੀ ਹੋ ਜੀ ਇਹਨੇ ਬਿਲਨ ਦੀ ਤਾਰੀ ਨਾਰਾਏ ਅਲਾ ਸਭਾ ਦਾ ਕਲਾ ਐਰਸੂਲ ਕਰੀ ਇਕਬਾਲ ਕੋਲੋ ਕੋਲੋ ਸੰਗੀਤ ਹੋ ਗਿਆ
ਪਠਾਨ ਸਾਹਿਬ ਲਾਂਘਾ ਦਿੱਲੀ ਦਮਾਗ ਸੁੱਕੀ ਮਲੰਗ ਸਭਈ ਪਹਿਲਵਾਨ ਜਨਾਬ ਸਲੀਮ ਖਾਲਸਾ ਮਿੱਤਰ ਆਈ ਨਿਵਾਸ ਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਹੈ।
ਕਮਾਂਡ ਤੇ ਬੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਛੋਕਰਾ ਵੀ ਹੈ ਛੋਕਰਾ ਸਮਝੇ ਨਾ ਆ ਜੋ ਕਮਾਂਡ ਤੇ ਬੰਦੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ ਨਾ ਸੰਧਾ ਇੱਕ ਬਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਰਗਾ ਨਵਾਬ ਕਾਦਰ ਖਾਨ 1000 ਦਾ ਤੇ ਹੋ ਜੋ ਰਹਾ ਹੈ ਸੰਧਾ ਦਾ ਹੋ ਜੋ ਰਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਰਖਾ ਆਓ ਬੈਠੀ ਗੰਦੀ ਆਵੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਵਾਲ ਮਾਰਿਓ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਕੋਈ
बाजी के बारे में दरबार बाजी नीर काफर खान ऐसा नीर अली खान जो तमाम तैयार हो लेकिन नीर साहब ने पार चुके हो मेरे पार ने तेज ही झंडा आया मिनिस्टर आया गवर्नर आया हवा उस साल हरबा शीदे के याद रखना उनके इज्जत का एहतराम करना ये तमाम पुरानो मैनेजर है तमाम वो खपती मला ऐं पाण बि काफ़ी मल विढ़ी चुको आहे पाण पंहिंजे वाहीअ जोत में पंज पंज मल रोज़ मारींदो हाणे अॼु बि जेकॾहिं कॾहिं पंजाह पहलवान लबन जमाली पहलवान Thank you.
سید سمن شاہ نبن جمالی یہ وار کی منہ مارے ہو سونو سید سمن شاہ لالے نیا سالے بدل بندہ آئے بند سفا آئے بندے تبہی بند سالے پہلوان کبوترو کبوترو آئے پہلوان ویسو قریدی پہلوان چاچل اے پہلوان خدا بخش آلو Oh!
पहलवान पुनः पहलवान गुलाम सर्वर चतुरी अरे कोई क्या
हाल में करवा रही हूँ मैं ना भी चला मैंने
جو شرف ملیا ہے پنکھر جا باقی جتے مقابل جا پنکھر جائیں تو بعد میں دل دے لے جتے مقابل جا جو دے مجھے محمد عمر انگرم تھا آئے حالو تلوان انہوں کی لگنوں جو کروائے ایک نو
خطابن کے پورے پورے شوق اور دلچسپی آئے ہم پہلوان گھرگن کے نواب بیٹھانے خاندان بیٹھانے بلا کر ہم فکر کر پہلوان کمن جائے غلام کرنا جدری آئیے کمن چاہ بابا بری آئے کمن چاہ بابا بند کرو کمن جائے کتن جا کرو بری کمن جائے کر چلا جو کل اب نواز صاحب کے سو سو روپئے کی کنڈی پر آئی ان کے نواز صاحب انضام کے ریکگنائز کیا وجے لیکن صرف سندھ کے لیے ان کے نہ کیا تو بھائی تاکہ فیڈریشن ٹھا ان اج مجھے گال بول تھی نواب صاحب سے پان جا سو ان گال سے راضی تھے تو جدید یہ اصانی ثقافتی پرانی ران ترقی کرے تو ان لائ کوشش کرس یہ پار کرس سو نواب صاحب جن کی ویبانی بین کی مہربانی جدید اڑا ہی ملاقہ میلہ تھا رہا تو یہ ران ان شاء اللہ ایک انٹرنیشنل رام تھی ماں وری بھی نواب صاحب کے عرصہ کیا یہ پہلوان جن میں ان پڑھ طبقہ تمام گھنو ہے ان جو وری بھی تاں کے یو ہے تو تاں ان لائے کچھ کیا تاں اسان جی عرض قبول کیا تاں اسان فیڈریشن ٹھاو ان صدر تھو تاں جا وڑا قرب تاں جی مہربانی سب سے پہلے میں صوبائی وزیر برائے مالیات اطلاعات ثقافت اور کھیل کا مشکور ہوں کہ انہوں نے اس شاندار آل پاکستان ملاکھڑے کے منعقد کرانے میں ہمارے ساتھ تعاون کیا۔
بعد ازاں میں ان دور دراز سے آنے والے پہلوانوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے استاد محمد میں آ کر ہمارے ملاکھڑے کو کامیاب بنایا. میں آل پاکستان ملاکھڑا ایسوسی ایشن کے عہدے داروں اور ان کے جنرل سیکرٹری غلام سرور خان جتوئی کا بھی خاص طور پر مشکور ہوں جنہوں نے مجھے آل پاکستان ایسوسی ایشن کا آج صدر مقرر کیا ہے. میں اللہ تعالی سے دعا کرتا ہوں کہ وہ مجھے اتنی توفیق عطا فرمائے کہ میں ملاکھڑا جو کہ ہماری سرزمین پاکستان کا ایک قدیم فن ہے اس کو آگے بڑھاؤں اور اسے ترقی کی منزل تک پہنچاؤں اور وجہ کھیلوں کی سطح پر لے آؤں. شکریہ مہربانی. جن آل پاکستان صوبے جنہیں صدر قبول کر فرمائے کمالی بلاد حاجی شبیر خان عمر صاحب مورزین ان ملاقات میں آیا شکر گئی صدیل صاحب کی مہربانی. ایک سال کا پہلوان جتائی حاصل کرنے سال کا جناب عمر صاحب تھا پنج سال کا پہلوان جت مہروان حال کے نواب فضل نام لو پنجاب علی گنڈی علی دوست خان عمر نینی پنج سال کا مین آف دی ملاکھڑا ٹورنامنٹ طرف حال دوران کے نواب فضل نہیں رہا نے انعام تقسیم تھی گا حیاتی شیر کے آئندے بارے میں نے آسا ملاقات کری دیسی دائی اسوان جناب شکیم خان جمال فضل
इन कुछ इंसान को है बागान फिल्म भरती मलन की फिल्म भरती शौकीन पूरी बारे की फिल्म भरती तेरे जैसा शॉपर है तो मदन पर शॉपर उठाओ ये फिल्म टीवी से वी प्रतिभा साहब बैठो शॉपर में कहे छो फो सदन अगर मौसम की आशा मेरा कार्य वही चीफ आर्जनल जनाब गुलाम ठाकुर तारी मैंने फंसे जा चीफ Thank you.
हुआ है। अरबाब की भी है
پہلوان عمرانی ہے پہلوان آرساؤں جو جوڑ سام رہنی ہوا یہ پہلوان ستو عمرانی وہ جاکوڑی راہو کے پہلی مل مارے ہو ہاں ستو عمرانی ہوا ستو عمرانی جگہ چاپ ہنا ہی آئے یہ نیک بانو خدا جوا پنجرہ سے نمار پڑے مسجد ہمو ہنر سے آئے مدر میں ایتری پہلوان سنجو بابا سے اے دے دو چاپ جوڑا وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے کہیں گے پھول رحمت کے ہم اٹھاتے جائیں گے مالی نے پھول توڑا پھول پھول کو دکھا دکھا کر پھول پھول نے چمن چھوڑا آنسو بہا بہا کر پہلوان اللہ یہ کام کرایا میرے کو توڑا ہے بٹن نے پھیل پارٹی پلڈر پہلوان جہم پہلوان جو سندرو ہرتی رہا ہے محلا پوسٹ بٹوا یہ پہلوان رستم پاکستان سید سمن چاہے اچھی سلوار اچھو پٹکو چندرو چکے روا یہ پہلوان خوش راہ ہوا خوش راہو دلو حیدرآباد ٹائر کو ہالا بوٹ لگے نیو سعید آباد شمیر خان راہو پہلوان سید سمن چاہ دلو خیر پور میرت ٹائر کو خیر پور میرت بوٹ لگے پیر صاحبہ کرو پیر صاحبہ کر دے بوٹ سے بتا دعا سمن چاہ Hello.
हाले चाचा वाले को कियो और हाले चाचा ने चाचा मां चाचा को बचा दिया चाचा को बचा दे और हाले चाचा ने चाचा चाचा को बचा दिया और कबो कबो बाबा सारी सारी मां पे रात आ लावा वहां खुदा बचवा क्या राजा ने आई वहां लावा अदा छोकरा आनंदल है और भरी बंदा टीम बांधा मेरा फांसी लेनी वी और क्या है शिकापुर
सेवा करके दिया है गुलाम सरो जतोई पहलवान शमन चाचर हरोजा चाचर है जतोई ना चाचर है जतोई हेलो बाबा शमन हाथे बजा है जतोई है बजे तो खाने का देवा शमन हटियो चाचर लिखियो आज लगा दिया पंजाबी पंजाबी आवाज जतोई में जतोई ना मटर